Assalamu alaikum, dear students. Welcome to today's video class. After completion of this lesson, Pangong So, now we are going to write down the answer of the textual questions of this lesson. So let's quickly start from the question number 1, which is what does Pangong mean and where is it situated? यानी पेंगोंग का मतलब क्या है और ये पेंगोंग लेक जो है ये कहाँ पर वाक़ा है। इसका आंसर हमने लिखा पेंगोंग मीन्स ए वेरी लॉन्ग कर्व। पेंगोंग का मतलब है एक लॉन्ग कर्व यानी एक लंबा सा मोड़, एक लॉन्ग कर्व। इट इज़ सिचुएटेड इन लद्दाख और ये जो पेंगोंग लेक है ये लद्दाख में वाक़ा है। क्वेश्चन नंबर 2, डिस्क्राइब पेंगोंग लेक। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 में हमें क्या करना है, हमें पेंगोंग लेक को डिस्क्राइब करना है यानी बयान करना है पेंगोंग लेक के बारे में हमने क्या पढ़ा है और पेंगोंग लेक है क्या। पेंगोंग इज़ ए सैलाइन वाटर लेक। पेंगोंग जो है ये एक साल्टी लेक है यानी इसका जो पानी है वो नमकीन पानी है। इट इज़ सिचुएटेड 160 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम लेह। ये लेह डिस्ट्रिक्ट से 160 किलोमीटर दूर है। इट इज़ ब्यूटीफुल बिग विथ लॉन्ग सैंडी शोर्स। और ये एक खूबसूरत झील है, बड़ा सा झील है और इसके जो किनारे है वो बहुत लंबे हैं। इट चेंजेस इट्स कलर फ्रॉम ग्रीन टू ब्लू। ये इसका जो पानी है उस पानी का कलर तब्दील होता रहता है फ्रॉम ग्रीन टू ब्लू। फ्रॉम ग्रीन टू ब्लू यानी सब्ज़ से नीला रंग इख्तियार करता है एंड वाइस वर्सा, और नीले रंग से सब्ज़ रंग इख्तियार करता है। सो आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज़ पेंगोंग इज़ ए सैलाइन वाटर लेक। इट इज़ सिचुएटेड 160 kilometers away from Leh. It is beautiful, big, with long sandy shores. It changes its color from green to blue and vice versa. Question number 3. Question number 3 है which migratory birds of animals are found in Pangong? Birds and animals are found in Pangong in summer. Which migratory birds and animals are found in Pangong in summer? यानी गर्मियों में कौन से migratory birds इस पेंगोंग लेक में पाए जाते हैं। माइग्रेटरी बर्ड्स वो है जो माइग्रेट करके आते हैं, जो किसी जगह को छोड़कर इस जगह पर किसी मखसूस टाइम के लिए रहने के लिए आते हैं। तो इसका आंसर हमने लिखा है ड्यूरिंग समर यानी गर्मियों में मैनी माइग्रेटरी बर्ड्स, बहुत से माइग्रेटरी बर्ड्स जो काफ़ी जगहों से माइग्रेट करके आते हैं, यानी उनमें बार हेडेड गूज एक किस्म का बतख, द ब्रह्मिनी डक एक और माइग्रेटरी बर्ड है, एंड ए ब्लैक हेडेड साइबेरियन क्रैन और एक किस्म की क्रैन जो साइबेरिया से माइग्रेट होके इस झील में रहने के लिए इस समर यानी कि गर्मियों के मौसम में रहने के लिए आती है। दीज बर्ड्स आर सीन इन द पेंगोंग लेक। यही बर्ड्स जो है ये पेंगोंग लेक में गर्मियों में पाई जाती है। तो इसका आंसर हम फिर से रिपीट करेंगे। ड्यूरिंग समर मैनी माइग्रेटरी बर्ड्स लाइक द बार हेडेड गूज, द ब्रह्मनी डक एंड द ब्लैक हेडेड साइबेरियन क्रैन आर सीन इन द पेंगोंग लेक। तो ये इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर हम देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, वाई आर सिविलियंस अलाउड टू गो ओनली 7 किलोमीटर्स अवे द शोर ऑफ द
پینگونگ. سویلینز جو ہے جو اس جھیل کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں وہ صرف 7 کلومیٹر ہی کیوں جا پا رہے ہیں اس لیک کے ارد گرد. تو اس کا آنسر ہم اس طرح سے لکھتے ہیں. میجر پارٹ آف پینگونگ از ان چائنا, دیٹس وائی civilians are allowed to go 7 kilometer from the lake head in Ladakh. میجر پارٹ آف جو پینگونگ لیک ہے, پینگونگ لیک کا زیادہ حصہ جو ہے وہ لداخ میں وہ چائنا میں پایا جاتا ہے, اس لیے سویلینز کی جو مومنٹ ہے وہ محدود ہے صرف 7 کلومیٹر. لیک 7 کلومیٹر اس لداخ کے حصے میں, اس پینگونگ لیک کے ارد گرد صرف 7 کلومیٹر ہی اپنی مومنٹ محدود کر پا رہے ہیں یا اپنی مومنٹ کر پا رہے ہیں. تو اس کا آنسر ہم پھر سے ریپیٹ کریں گے. میجر پارٹ آف پینگونگ از ان چائنا, دیٹ از وائی civilians are allowed to go 7 kilometers from the lake's head in Ladakh. تو یہ اس کا آنسر ہے. پھر سے ہم اس کوشچن نمبر 4 کو ہم پھر سے اس کا آنسر پھر سے ڈکٹیٹ کریں گے. میجر پارٹ آف پینگونگ از ان چائنا, دیٹ از وائی civilians are allowed to go 7 kilometers from the lake's head in Ladakh. یہ اس کا آنسر ہے. تو کوشچن نمبر 5 کی طرف آتے ہیں. کوشچن نمبر 5 کیا ہے؟ نیم دا ولیج سچویٹڈ اراؤنڈ دا لیک. اس ولیج کا نام لکھے, اس گاؤں کا نام لکھے جو لیک کے ارد گرد پایا جاتا ہے, جو لیک کے اراؤنڈ یا لیک کے نزدیک پایا جاتا ہے. اس کا نام ہم اس کوشچن کا آنسر ہم نے لکھا ہے. دا نیم آف ولیج سچویٹڈ اراؤنڈ دا پینگونگ لیک از سپینگمک, یعنی اس ولیج کا نام سپینگمک ہے. دا نیم آف ولیج سچویٹڈ اراؤنڈ دا پینگونگ لیک از سپینگمک. اب کوشچن نمبر 6 کی طرف جلدی سے آتے ہیں. کوشچن نمبر 6 کیا ہے؟ واٹ ڈز رامسر کنونشن مین؟ رامسر کنونشن جو ہم نے لاسٹ پیرا میں پڑھا تھا, رامسر کنونشن سے کیا مراد ہے؟ وہ رامسر کنونشن کیا ہے؟ اس کا آنسر ہم نے لکھا ہے. بائی رامسر کنونشن وی مین دیٹ دا لیک از آف انٹرنیشنل امپورٹینس. رامسر کنونشن سے مراد یہ ہے کہ رامسر کنونشن کے انڈر یہ جو لیک ہے یہ ایک بین الاقوامی اہمیت والا لیک ہے, بین الاقوامی امپورٹنس والا لیک ہے, اینڈ ول بی لکڈ آفٹر بائی این انٹرنیشنل آرگنائزیشن. اور اس لیک کی دیکھ ریکھ اسی انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے حوالے ہے. دے ول میک شیور, اور یہ اس بات کا یقین رکھیں گے یا اس بات کا خیال رکھیں گے کہ دیٹ اٹ از ناٹ پولوٹیڈ, دیٹ دس لیک از ناٹ پولوٹیڈ, یا یہ جو لیک ہے یہ گندا نہ ہو جائے, اینڈ ول کنزرو دا پینگونگ لیک, اور اس لیک کو پرزرو کریں گے یا اس لیک کو کنزرو کریں گے, اس لیک کو محفوظ رکھنے میں مدد کریں گے. تو اس کا آنسر ہم پھر سے ڈکٹیٹ کریں گے کوشچن نمبر 6 کا. کوشچن نمبر 6 ہے واٹ ڈز رامسر کنونشن مین؟ اس کا آنسر ہم نے لکھا ہے بائی رامسر کنونشن وی مین دیٹ دا لیک از آف انٹرنیشنل امپورٹینس اینڈ ول بی لکڈ آفٹر بائی این انٹرنیشنل آرگنائزیشن. They will make sure that it is not polluted and will conserve the پینگونگ لیک. تو یہ اس کے ٹیکسچول کوشچنز تھے, جو 6 کوشچنز ہم نے کیے ہیں اس کے ٹیکسچول کوشچن. تو اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے؟ لینگویج ورک کرنا ہے, جس لینگویج ورک میں ہمیں کچھ کوشچنز کچھ آنسرز دیے ہیں, اور ان آنسرز کا ہمیں کوشچن لکھنا ہے کہ ان آنسرز کا ہم کوشچن کیسے بنائیں گے. تو یہ کل کا ٹاپک ہے. انشاءاللہ ان نیکسٹ کلاس وی ول discuss about the language work of this lesson. So till next class, stay blessed, stay at home. Allah Hafiz.